حضور پیر سیادت حضور نظر بلبل مدینہ بدائے تیرے حبیب جناب طیب طاہر حمیدی سیالوی صاحب سنو آپ آئے جس میں کرپا کے تشریف مارے بلا تاخیر جناب محمد حمزہ سیالوی صاحب محتمی صاحب آپ تشریف لے کے آؤں اور آج جشن دی محفل وچ اپنی حاضری پیش کرنا آپ تو بعد انشاءاللہ بھائی طاہر صاحب اپنی حاضری پیش کرن گے طیب طاہر حمیدی سیالوی صاحب انہوں تو پہلے میں احمد باری تعالیٰ دے چنگے میرے پیش کرن گا مل کے ذرا درود پاک پڑھو سارے صلوات و سلام علیکم یا سید یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جشن سونے دے منائے تے سبحان اللہ جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں دین سرکار دے پائے مارا دلالا بنا لیتا سی مارا دلالا بنا لیتا سی کعبے کی چھت تے کھڑا ہو کے خدا سانو چہرہ والے والے
جانتا ہوں میں بس یہی کہوں گا کہ یہ بزم میں ہے جامع